अस्सलाम वालेकुम। आज का मेरा मौजू है नमाज की अहमियत। नमाजी के लिए अल्लाह ने क्या क्या गिफ्ट्स रखे हैं, क्या क्या तोहफे रखे हैं, नमाजी के लिए कितने फायदे हैं और बेनमाजी यानी कि नमाज नहीं पढ़ने से कितने गुनाह हैं, कितना बड़ा गुनाह है नमाज नहीं पढ़ना। आज मैं इसी मौजू पर बात करती हूँ। तो मैं अपनी इस तकरीर का आगाज करती हूँ इस शेर के साथ, हमारा हर काम आसान होगा, हमारा हर काम आसान होगा जिस दिन का पहला काम नमाज होगा, जिस दिन का पहला काम नमाज होगा। तो आज मैं आपको ये बताती हूँ कि देखिए हम लोग कितनी गफलत में हैं, हम लोग कितने गफलत में जिंदगी गुजार रहे हैं कि 5 वक्त हमें अजान दी जाती है और मतलब अजान लगाते हैं और कहते हैं हैया अलल फलाह, हैया अलल सलाह, हैया अलल फलाह, हैया अलल सलाह की आवाजें गूंजती हैं। 5 वक्त हमारे कानों में अजान की आवाज आती है और हम अजान सुनते हैं और हम अजान सुनकर हमारे ऊपर कोई असर नहीं होता, हम अवॉइड कर देते हैं। नमाज पढ़ना तो दूर की बात है, हम मोबाइल में बिजी रहते हैं, हम अपने दुनियावी कामों में इतने मशगूल रहते हैं कि 2 मिनट के लिए हम अपना काम को रोक नहीं सकते, हम अजान का जवाब नहीं दे सकते। तो हम कितनी गफलत में जिंदगी गुजार रहे हैं। तो मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, मैं आज आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि आज हम लोग कहते हैं, जाते हैं किसी मौलाना के पास या किसी के पास जाते हैं और कहते हैं कि हमें बता दीजिए कि हमें कामयाबी मिले, हमें इस चीज में कामयाबी मिले, हमारा ये काम आसान हो जाए, या हमें कोई वजीफा बता दीजिए कि हमारा ये काम आसान हो जाए। तो मैं आज उन लोगों को ये बताना चाहूंगी कि सबसे बड़ा वजीफा तो नमाज है। आप नमाज पढ़िए, अल्लाह से रो रो कर दुआ मांगिए। मेरा अल्लाह इतना रहमान है और हर चीज पर कादिर है, हर चीज अता करने वाला है, वो तो दोनों जहां का बादशाह है। आपको बिना अल्लाह की मर्जी के आपको कोई एक पत्ता भी नहीं दे सकता। तो आप अल्लाह से मांगिए, नमाज पढ़िए, सबसे बेहतरीन वजीफा है नमाज। और इसके अलावा हम दुनिया के और जो हमें जो बताता है हम वो कर लेते हैं कि ये तस्बीह पढ़नी, सब चीज पढ़िए, लेकिन बिना नमाज के कुछ नहीं हो सकता। सबसे पहला वजीफा नमाज है। नमाज के साथ आप कोई वजीफा तो पढ़ेंगे तब कामयाबी मिलेगी, बिना नमाज के कोई वजीफा नहीं। और देखिए हम क्या करते हैं, आजकल दिखावा इतना चल रहा है, इतनी रियाकारी चल रही है कि हमें कभी किसी को इंप्रेशन जमाना होता है, कभी दिखाना होता है तो हम नमाज पढ़ने लगते हैं। अरे नहीं, ऐसा नहीं है। मेरा रब तो आपके हर काम से वाकिफ है। आप गुनाह करें तो उसको पता है, आप अच्छा करेंगे तब उसको पता है, वो आपकी हर नेकी हर गुनाह सब कुछ जानता है। तो आपको रियाकारी नहीं करनी है, आपको सिर्फ अपने रब को राजी करना है और आपको नमाज हर जगह पढ़नी है। नमाज अल्लाह ने कहीं माफ नहीं की। देखिए ना सही जमात में ए रब के बंदे अपने घर में पढ़, ना सही जमात में ए रब के बंदे अपने घर में पढ़, है खबर उसे तेरे हर लम्हे की नमाज इस डर से पढ़, है खबर उसे तेरे हर लम्हे की नमाज सिर्फ इस डर से पढ़। तो देखिए कितनी खूबसूरत बात है कि अल्लाह ताला हमारे हर लम्हे से, हमारी हर चीज से वाकिफ है। हमें रियाकारी नहीं करनी, हमें लोगों को नहीं दिखाना, लोग हमें इसका अज्र नहीं देंगे बल्कि मेरा रब अज्र देगा। अगर हम नमाज पढ़ेंगे तो इसका अज्र इंशाअल्लाह हमें क़यामत में मिलेगा, दुनिया में भी मिलता है। हमें लोगों से इसका अज्र नहीं चाहिए, हमें सिर्फ अपने रब से इसका अज्र चाहिए। और देखिए अल्लाह ने नमाजी के लिए कितना बड़ा फायदा रखा है, कितना बड़ा गिफ्ट रखा है कि जो लोग नमाज पढ़ते हैं तो अल्लाह उनको नमाजियों के लिए क़यामत के रोज अल्लाह ताला का दीदार होगा। कितनी सुभान अल्लाह, कितनी खूबसूरत बात है कि जिस हालत में हमें पैदा किया उसका दीदार हमें नसीब होगा। इससे बड़ी खुशखबरी क्या हो सकती है। तो देखिए, और नमाजी के लिए अल्लाह ताला पुलसिरात पर एक नूर पैदा करेगा जिससे वो नमाजी आसानी से पुलसिरात पार कर लेगा। तो देखिए कितने प्यारे प्यारे अल्लाह ने तोहफे रखे हैं नमाजी के लिए। और इसके अपोजिट साइड देख लीजिए, बेनमाजी के कब्र में अल्लाह क्या करेगा, बेनमाजी के कब्र में एक ऐसा गंजा साफ मुकर्रर कर देगा जो क़यामत के रोज उस बंदे को क़यामत तक उस बंदे को डसता रहेगा। तो सोचिए, हमें दुनिया की छोटी सी तकलीफ बर्दाश्त नहीं होती और हम उस तकलीफ से मचल जाते हैं, परेशान हो जाते हैं।
اور لیکن دنیا میں تو پھر بھی ہمیں کسی کی مدد مل جاتی ہے، پر آخرت میں ہمیں کسی کی مدد نہیں ملے گی۔ وہاں صرف ہمارے اعمال کام آئیں گے اور ہمارے اعمال کی بدولت ہماری قبر میں روشنی ہوگی۔ ہم نے دنیا میں تو اتنے ایسے انتظام کر لیے جیسے ہمیں ہمیشہ دنیا میں رہنا ہے۔ دنیا میں تو ہم نے بہترین بلڈنگز بنوا لی، خوبصورت گھر بنوا رکھے ہیں، پیارے پیارے بیڈ رومز بنوا رکھے ہیں، پیارے پیارے باتھ رومز بنوا رکھے ہیں، جس میں ہم نے ہر فیسلٹی دے رکھی ہے کہ لائٹ نہیں ہو تو انورٹر چالو ہو جاتا ہے، اور ہمیں تھوڑا سا اندھیرا برداشت نہیں ہوتا، ہمیں تھوڑی گرمی برداشت نہیں ہوتی۔ تو ذرا سوچئے قبر کیسی قبر تو ایک ایسی جگہ ہے جہاں ہمیں رہنا ہوگا، ہمیں قیامت تک وہاں قبر میں رہنا ہوگا۔ اور قبر کیسی؟ نمازی کی قبر تو ایسی ہوگی کہ وہ جہاں تک نگاہ اٹھا کر دیکھے گا اللہ تعالیٰ اس کی قبر کو وسعت فرما دے گا، اس کی قبر کو بڑا کر دے گا۔ لیکن بے نمازی کی قبر، میرے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بے نمازی کی قبر، بے نمازی کو اس طرح سے انہوں نے ہاتھ کر کے بتایا، اس طرح سے دبائے گی، مطلب کہ اس کی پسلی، بے نمازی کی پسلی ایک دوسرے پر چڑھ جائیں گی، اتنا دبائے گی کہ ان کی پسلیاں اس طرح سے آپس میں ہو جائیں گی، مل جائیں گی۔ تو سوچئے کتنا بڑا عذاب ہے بے نمازی کے لیے۔ اور نمازی کے لیے کیا ہوگا؟ جہاں تک وہ نگاہ اٹھا کر دیکھے گا اس کی قبر کشادہ کر دی جائے گی، اس کی قبر میں اللہ نور پیدا کرے گا اور اس کی قبر ایسا بنا دے گا جیسے جنت کا یہ خوبصورت باغوں میں سے ایک خوبصورت باغ بن جائے گی۔ لیکن بے نمازی کی قبر آپ سوچ بھی نہیں سکتے کیا عالم ہوگا وہاں کا۔ تو میں آپ لوگوں کو یہی بتانا چاہوں گی کہ آج سے آپ ارادہ کر لیں کہ ہمیں نماز پڑھنی ہے۔ بہت سے لوگ فرائیڈے کا انتظار کرتے ہیں کہ اس فرائیڈے سے میں انشاءاللہ نماز شروع کر دوں گی یا کر دوں گا، تو کوئی فرائیڈے نہیں آتا۔ میرے پیارے بھائی اور بہنوں، میں آپ سے یہی کہتی ہوں کہ آپ بلکہ ابھی سے ارادہ کر لیجئے کہ آج سے ہمیں کوئی نماز قضا نہیں کرنی، ہمیں آج سے کوئی نماز نہیں چھوڑنی، ہمیں نماز پڑھنا ہے اور ہر حال میں پڑھنا ہے۔ نماز پیارے بندوں اللہ نے کہیں معاف نہیں کی۔ آپ سفر میں ہیں آپ نماز پڑھیے، آپ جنگ میں ہیں آپ نماز پڑھیے، آپ ہاسپٹلس میں ہیں آپ نماز پڑھیے، آپ تکلیف میں ہیں آپ نماز پڑھیے، آپ پریشانی میں مبتلا ہیں آپ نماز پڑھیے، آپ کچھ کہیں پر بھی ہیں نماز پڑھیے، آپ شادی میں ہیں نماز پڑھیے، آپ میت میں ہیں آپ نماز پڑھیے۔ اللہ نے نماز کہیں معاف نہیں کی، نماز آپ کو ہر حال میں پڑھنی ہے۔ اور میرا اللہ تو اتنا رحمان ہے کہ اگر آپ تکلیف میں ہیں یا آپ بیمار ہیں، آپ تھکے ہوئے ہیں، تو اللہ نے تو آپ کو یہ بھی سہولت دے رکھی ہے کہ آپ نماز کو شارٹ کر دیجئے، آپ نماز کو چھوٹا کر دیجئے، آپ نماز بیٹھ کر ادا کر دیجئے۔ اگر آپ تھکے ہوئے ہیں، آپ سے کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کی ہمت نہیں ہے، تو آپ نماز بیٹھ کر پڑھ لیجئے۔ اور اگر آپ اس حالت میں اتنے بیمار ہیں کہ آپ اٹھ نہیں سکتے، تو آپ جہاں بیٹھے ہیں وہیں بیٹھ کر نماز پڑھ لیجئے۔ اگر آپ بیٹھ بھی نہیں سکتے تو آپ لیٹے ہیں تو لیٹے نماز ادا کر لیجئے، آپ بول نہیں سکتے تو آپ اشاروں میں نماز ادا کر لیجئے۔ تو میرا اللہ تو کتنا مہربان ہے، اس نے کتنی سہولت آپ کے لیے رکھی ہے، اس کے باوجود ہم اتنی غفلت میں ہیں کہ ہم نماز سے بالکل توجہ ہی نہیں ہے نماز کی طرف۔ ہم دنیا کے ہر کام کر لیتے ہیں، ہم رات کے 12 بجے تک پارٹی اٹینڈ کر لیتے ہیں، ہم دنیا کے سارے کام کر لیتے ہیں، ہمیں کوئی تھکان نہیں ہوتی، ہمیں کسی چیز میں آلس نہیں آتا، لیکن نماز کے لیے ہمیں جو کہ مشکل سے 10 منٹ نماز کے لیے لگتے ہیں، ہمیں اتنا بڑا پہاڑ لگنے لگتا ہے نماز پڑھنا کہ بس کہ ارے تھک گئے ہیں، نماز نہیں پڑھ پائیں گے، کل سے پڑھیں گے، پرسوں سے پڑھیں گے، بس یہی ٹالا مٹولی۔ تو اس طرح سے کام نہیں چلنے والا ہے، ہمیں نماز پڑھنی ہے، ہمیں ہر حال میں اپنے رب کو راضی کرنا ہے۔ قبر میں پہلا سوال نماز کا ہوگا، وہی چیز ہماری پوری نہیں تو پھر کیا ہے؟ بیکار ہے۔ اور نماز کیا ہے؟ ایمان کا پلر ہے۔ آپ سوچئے کہ کوئی بلڈنگ اگر ہم نے بنوا رکھی ہے جو بنا پلر سے ہے تو وہ بلڈنگ نہیں ٹکنے والی، وہ بلڈنگ ڈھہ جائے گی۔ تو سوچئے بنا نماز کے آپ کا ایمان مکمل ہوگا کیا؟ ایمان کی تو پلر ہے نماز۔ اور پیاری بات تو یہ ہے کہ میرے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے نماز۔ تو آئیے آج سے ہم لوگ ارادہ کرتے ہیں کہ آج سے ہم کوئی نماز قضا نہیں کریں گے، ہم ساری نمازیں پڑھیں گے، اور آج سے نہیں بلکہ ابھی سے پڑھیں گے۔ اور ایک بار میں آپ سے اس بات کا دعویٰ کرتی ہوں کہ اگر آپ نے نماز ایک بار سٹارٹ کر دی، شروع میں آپ کو بہت وسوسے آئیں گے، یہ بھی میں بتاتی ہوں، بہت وسوسے آئیں گے، شیطان آپ کو بہکائے گا، آپ کو روکے گا، لیکن آپ کو شیطان کا کہنا نہیں ماننا، آپ کو کوئی وسوسے پہ دھیان نہیں دینا۔ آپ کا ارادہ یہ ہے کہ مجھے نماز پڑھنی ہے، تو آپ نماز پڑھیں گے اور آپ نماز پڑھنے لگیں گے، کچھ دن تک آپ کو وسوسے آئیں گے، پھر شیطان آپ کو بہکانا چھوڑ دے گا، اور آپ نے نماز پڑھنا شروع کر دی تو نماز کے آپ ایسے عادی ہو جائیں گے
کہ آپ کو نماز کے بغیر چین نہیں آئے گا. جس طرح سے ایک بھوکے کو جب بھوک لگتی ہے تو کھانے کے بغیر چین نہیں آتا, بالکل اسی طرح سے اگر آپ نماز کے عادی ہو گئے تو آپ جب تک نماز نہیں پڑھ لیں گے آپ کو نیند نہیں آئے گی, آپ کو چین نہیں آئے گا. آپ کبھی تھکے ہوئے ہوں گے, اگر آپ یہ سوچیں گے چلیے عشاء کی نماز آج چھوڑ دیتے ہیں کل پڑھ لیں گے, تو آپ کو نیند نہیں آئے گی, آپ کو نماز نہیں چھوڑے گی, نماز آپ کا پیچھا نہیں چھوڑے گی, آپ نماز کے عادی ہو جائیں گے. تو آپ پلیز نماز پڑھنا شروع کریے, اور آج سے نہیں بلکہ ابھی سے شروع کریے. بس میں اپنی اس تقریر کا یہی ایڈ کرتی ہوں, اور آپ لوگ بس نماز کی کوشش کریے, نماز پڑھنے میں لگ جائیے. میری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو ضرور لائک کر دیجیے گا اور اپنے دوستوں تک بھی شیئر کر دیجیے گا. میرے چینل کو اگر آپ لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ اس کو سبسکرائب کر لیجیے تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشنز بآسانی آپ کو مل سکے. ملتی ہوں انشاءاللہ پھر نیو موضوع کے ساتھ, تب تک کے لیے خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.